یہ عرض کیا گیا کہ جہاں اللہ کے حکموں پر عمل کرنا مشکل ہو جائے وہ جگہ چھوڑ دو, ہجرت کر جاؤ, دوسری جگہ چلے جاؤ جہاں پر اطمینان سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکموں پر عمل کر سکو, جیسے حالات مکہ کے بن گئے تھے. تو اب سوال پیدا ہوا کہ آدمی اگر اپنی جگہ کو چھوڑ کر کے کسی دوسری جگہ جا رہا ہے, موت آ جائے تو, موت آ جائے تو, موت آ جائے تو اس کا جواب دیا گیا کل نفس ذائقۃ الموت, ہر ایک کو مرنا ہے. موت سے کس کو رستگاری ہے؟ اگر کسی جگہ پر اللہ کے حکموں پر عمل کرنا مشکل ہو رہا ہے تو اسے چھوڑ کر دوسری جگہ پر چلے جاؤ, موت آ جائے تو. ارے موت کی پرواہ کیوں کرتے ہو؟ مسئلہ یہ نہیں ہے کہ جان کیسے بچائی جائے, مسئلہ یہ ہے کہ ایمان کیسے بچایا جائے. گویا جان چلی جائے مگر ایمان نہ جانے پائے, یہ مسئلہ یہ نہیں ہے کہ جان کیسے بچائی جائے, مسئلہ یہ ہے کہ ایمان کیسے بچایا جائے, یہ اصل ہے. کہتے ہیں کہ باہر نکل گئے ٹھیک ہے, موت نہیں آئی, جمع جمایا کاروبار چھوٹ جائے گا تو ذریعہ معاش کا کیا ہوگا, کھائیں گے کیا؟ اس کا جواب دیا گیا وَقَائِمٍ مِّن دَابَّةٍ لَّا تَحْمِلُ رِزْقَهَا, ارے کتنے پرندے ہیں, کتنے جانور ہیں, کیا وہ اپنا رزق اپنے ساتھ لیے گھومتے ہیں کیا؟ ایک پرندہ صبح اپنے گھونسلے سے نکلتا ہے, واپس آتا ہے تو پیٹ بھرا ہوا ہوتا ہے. اگر ہم پرندوں کو ان کی تھوڑی سی کوشش رزق کے بعد ان کا پیٹ بھر دیتے ہیں تو پرندوں کے ساتھ ہمارا یہ اصول ہے کہ ہم ان کو روزی دیتے ہیں, تو تم تو مخلوقات میں سب سے اشرف ہو, کیا ہم تمہیں روزی نہیں دے سکتے؟ کتنے جانور ہیں وہ قائم من دابت اللہ تحمل رزقا, کتنے جانور ہیں جو اپنے روزی اپنے سر اپنے اوپر لیے نہیں پھرتے ہیں. اور اس آیت کریمہ کی تفسیر میں میں نے چند چیزیں پڑھی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ روزی کا انتظام کیسے کرتا ہے. رات میں آپ نکلیے تو آپ دیکھیں گے کہ تاریکی میں چند پرندے بیٹھے رہتے ہیں, رات میں وہ اپنا رزق تلاش کرتے ہیں, اللہ ان کا بھی پیٹ بھرتا ہے. جب پوری دنیا سوتی رہتی ہے تب پرندے اپنا رزق تلاش کرنے کے لیے اندھیرے میں بیٹھے رہتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ اندھیرے کے اندر ان کا رزق پہنچا دیتا ہے. ذرا باہر نکل کر کے کبھی دیکھو. ایک دیمک کے بارے میں نے پڑھا, ٹرمائٹ جو ہوتی ہے, ٹرمائٹ, دیمک, دیمک ایک قسم کی ہوتی ہے جو ایک ہی وقت میں 20 لاکھ انڈے دیتی ہے, 20 لاکھ انڈے دیتی ہے ایک دیمک. اور یہ حشرات الارض جو ہوتے ہیں چھوٹے چھوٹے کیڑے, ان کی یہ محبوب غذا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کیڑوں کو یہ غذا فراہم کرتا ہے, وہی کھا لیتے ہیں, وہ انڈے کھا لیتے ہیں. اور 5-600 20 لاکھ انڈوں میں سے 500 انڈے بچ جاتے ہیں, اسی سے اس دیمک کی نسل چلتی ہے. ایک الو کے بارے میں پڑھا, آؤل, الو, ایک الو کے بارے میں پڑھا کہ ایسے بیٹھا رہتا ہے چپ چاپ اور آنکھوں سے ایک قسم کا اشعاع, جس کو انگریزی میں ریڈیشن کہتے ہیں, اشعاع چھوڑتا ہے. اب وہ پتا نہیں کون سی رے ہوتی ہے, کئی ریز ہوتی ہے نا, گاما ریز ہوتی ہے, پتا نہیں کون کون سی ریز ہوتی ہے. تو یہ ایک قسم کا اشعاع, ایک قسم کا ریڈیشن چھوڑتا ہے اور اس ریڈیشن کے دائرے میں کوئی چڑیا آتی ہے تو سیدھے اس کی طرف آ جاتی ہے اور اس کے سامنے آ کر بیٹھ جاتی ہے. الو ایسے بیٹھا رہتا ہے اور وہ ریڈیشن چھوڑتا ہے اور وہ چڑیا آ کر کے اس کے سامنے بیٹھ جاتی ہے, اس کو پکڑ لیتا ہے اور کھا لیتا ہے. دیکھو بیٹھا رہتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو بیٹھے بیٹھے غذا پہنچا دیتا ہے. ایک قسم کا آؤل ہے, اے کائنڈ آف آؤل, ایک قسم کا الو ہے, وہ بیٹھا رہتا ہے اور ایک قسم کا ریڈیشن چھوڑتا ہے, ایک قسم کا اشاع چھوڑتا ہے, ایک چڑیا آ کر کے اس کے سامنے بیٹھ جاتی ہے, چھوٹی سی اس کو پکڑ لیتا ہے, کھا لیتا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ اس کے رزق کا اس طرح انتظام کرتا ہے. تو وہ قائم من دابت اللہ تحمل رزقا, کتنے جاندار ہیں جو اپنا رزق اپنے ساتھ لیے گھومتے ہیں؟ ایسا تو نہیں ہے. لہذا تم اگر باہر نکل گئے اللہ کے حکموں کے اوپر عمل کرنے کے لیے تو اللہ تمہیں بھوکا چھوڑ دے گا,